آرگنائزیشن کی جانب سے پہلی بار خرید و فروخت کا منفرد انداز. گلبرگ گیلریا میں آن لائن بزنس کرنے والوں کے لیے اچھوتا پلیٹ فارم ٹرنک کار سیل. اپنی گاڑیوں میں سجائیں مختلف سٹالز, کپڑے, کراکری, ہاتھ سے بنی مصنوعات, جیولری, پینٹنگ اور کھانے پینے کے سٹالز کے ساتھ ساتھ دیگر سٹالز شہریوں کی بھرپور توجہ کا مرکز. بچوں اور بڑوں کے لیے تفریح کا سامان, لوڈو اور شطرنج کی بساط بھی سجی. موسیقی اور ڈانس پرفارمنسز بھی پیش کی گئی. شہریوں اور بچوں کا کہنا تھا کہ ٹرنک کار سیل کی نمائش پاکستان میں خوش آئند ہے. یہ بہت یونیک ایونٹ ہے, مطلب فرسٹ ٹائم پاکستان اور اسپیشل لاہور میں کوئی ایسا دیکھا جا رہا ہے. یورپین کانسیپٹ ہے. یہ بہت اچھا ایونٹ ہے, بہت مزہ آ رہا ہے, بہت اچھے اچھے اسٹالز ہیں. میں نے ابھی روشن سیل کھایا, وہ بہت مزے کا تھا. یہ جو کارز کے جو ٹرنکس میں ملتی ہیں نا چیزیں, یہ مجھے بڑا فنی اور اچھا اور انٹرسٹنگ کانسیپٹ لگا. ایسا نے کبھی بھی دیکھا ہوا کہ ٹرکس کے اندر وہ چیزیں ملے. سٹالز مالکان کا کہنا تھا کہ یہ بہت اچھا ٹرینڈ اور پلیٹ فارم ہے کہ ہم اپنے کام کو لوگوں کو دکھا سکیں. نیا کانسیپٹ ہے پاکستان میں, اینڈ آئی ایم آلسو ڈسپلیئنگ دس فار دا فرسٹ ٹائم اوور ہیئر. آئی بیسیکلی ہیو ہینڈ کرافٹڈ پریمیم ویئر ڈیزائنر خوساز. نیو بزنس جتنے بھی ہیں, نیو اسٹارٹ اپس ہیں, آلریڈی رننگ بزنسز ہیں, ان کے لیے ایک اچھا ایونٹ ہے کہ لوگ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں ڈفرینٹ کلائنٹس کے ساتھ. آپ کی پروموشن ہوتی ہے, بیسکلی مارکیٹنگ پرپز کے حساب سے تو یہ بہت ہی زبردست ایونٹ ہے. شہریوں نے اس انوکھے ایونٹ کو خوش آئند قرار دیا. یورپین ممالک سے ٹرنک کار سیل کا ٹرینڈ زندہ دلوں کے شہر لاہور آ پہنچا. اس سیل سے نہ صرف شہریوں نے خریداری کی بلکہ یہ منفرد ٹرینڈ لوگوں کی توجہ کا مرکز بھی بنا رہا. کیمرہ مین یاسر رفیق کے ساتھ سندس خان, لاہور نیوز.